ناظرین آداب، آپ دیکھ رہے ہیں لازوال، میں ہوں آپ کا میزبان نریندر سنگھ ٹھاکر۔ ناظرین جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ایک طرف سرکار جو ہے وہ ڈیجیٹل انڈیا بنائے جانے کے دعوے کر رہی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں ان دعووں کی جو ہے پول کھلتی نظر آ رہی ہے۔ ناظرین آج ہم ضلع دھمپر کی تحصیل رام نگر میں پہنچ چکے ہیں۔ یہاں پر رام نگر سے 5 کلومیٹر کی دوری پر ہم ہیں اس وقت گرلانگ مقام پر۔ یہاں پر سڑک کی حالات اگر دیکھیں تو کس طرح سے بنی ہوئی ہے، وہ سڑک کی آپ دشا جو ہے وہ خود بیان کر رہی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ یہ سڑک جو ہے وہ ڈالسر سے گورڈی کے لیے ہے اور اس کے لمبائی جو ہے وہ 19 کلومیٹر ہے، لیکن بہت ہی افسوس کی بات تو یہ ہے کہ سڑک کی 19 کلومیٹر سڑک کی حالات اگر اس طرح سے بنی ہوئی ہے تو باقی جو گاؤں میں سڑکیں بنی ہوئی ہیں ان کی حالات کیسی ہوگی۔ تو آپ کو بتا دیں کہ اس مقام پر کئی بار جو ہے وہ سڑک حادثات بھی پیش آتے رہے، لیکن انتظامیہ کی جانب سے اب تک ایسے کوئی بھی اقدامات نہیں کیے گئے ہیں کہ جس سے یہاں کی عوام کو بڑے آرام سے اپنا سفر جو ہوا اپنے گھر کے لیے سفر کر سکے۔ آپ کو بتا دیں کہ اس مقام پر ہمیں کئی لوگوں نے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے، لیکن اب تک بھی انتظامیہ کی جانب سے ایسے کوئی بھی اقدامات نہیں کیے گئے ہیں کہ جس سے یہاں کی عوام کو کسی سہولت جو ہے وہ فراہم کروائی جائے۔ اور ایک بار آپ کو پھر سے بتا دیں کہ میں کیمرہ مین سے کہوں گا کہ وہ سڑک کی حالت آپ کو بتائیں کہ کس طرح سے یہاں پر سڑک کی حالات بنی ہوئی ہے، جانے کہ کھڈے جو ہیں وہ لبالب پانی سے بھرے ہوئے ہیں اور محکمہ جو ہے وہ خاموش بن کر نظارہ دیکھ رہا ہے۔ حالانکہ پی ایم جی ایس وائی محکمہ کے پر جو ہے لوگ کافی زیادہ وشواس کرتے ہیں کہ پی ایم جی ایس وائی محکمہ بڑے اچھے طریقے سے کام کرتا ہے، لیکن وہ آپ تصویروں میں یہ دیکھ سکتے ہیں کہ سڑک کی حالت جو ہے محکمہ پی ایم جی ایس وائی کی کس طرح سے بنی ہوئی ہے۔ اور مقامی لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ انہوں نے مقامی لوگوں نے کئی بار متعلقہ محکمہ سے بھی اس حوالے سے بات چیت کی، لیکن ان کی جانب سے یقین دکھانیاں تو بہت دلائی جاتی ہیں کہ کام ہو جائے گا، لیکن گراؤنڈ لیول پر جو ہے وہ ایسا کچھ بھی دیکھنے کو نہیں ملتا، جس کارن کہیں نہ کہیں آئے دن میں یہاں پر کئی لوگوں کو اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑتے ہیں۔ اور آپ کو بتا دیں کہ جو لوگ یہاں پر اس مقام پر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں اس سے بھی محکمہ نے جو ہے وہ کوئی بھی سبق نہیں سیکھا، اور جسے یہ لگتا ہے کہ آئے دن بھی محکمہ کی لاپرواہی اگر اسی طرح سے جاری رہی تو وہ محکمہ کی لاپرواہی جو ہے وہ کسی بڑے حادثے کو انجام دے سکتی ہے۔ وہیں اب یہاں کی انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ وقتاً فوقتاً یہاں پہ جو بھی سڑک کی حالات ٹھیک نہیں ہے اس کو ٹھیک کیا جائے، تاکہ مسافر یہاں وہ اپنے آرام سے اپنے گھر کے لیے اپنا سفر طے کر سکیں۔ اور آپ کے ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جب مسافر اس سڑک سے اپنا سفر طے کرتے ہیں تو ان کی روح کانپ اٹھتی ہے، جبکہ سڑک کی حالات جو ہے وہ کافی زیادہ خراب بنی ہوئی ہے۔ تو ناظرین اسی طرح سے پروگرام اختتام ہوتا ہے، اپنے میزبان نریندر سنگھ ٹھاکر کو دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے لازوال ہمیشہ آپ کے ساتھ، سچ بولنے کی طاقت، سچ بولنے کی ہمت۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔